अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ेशान मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम टेबल टॉक। नाज़रीन, आज DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने बड़ी अहम प्रेस ब्रीफिंग दी और उसमें उन्होंने न सिर्फ उन कामयाबियों का जिक्र किया जो कि ऑपरेशन रद्दुल फसाद के बाद हमने हासिल की, उसके साथ साथ उन्होंने ये भी आगाह किया कि दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में 97% खुदकुश हमलों में कमी आई है। उसके साथ साथ जो कराची 6 नंबर पर था अब वो 130 नंबर पर जा चुका है और इतनी बेहतरी आई। यहाँ पर जो कार्रवाइयाँ की गई हैं उसमें 3,71,000 से ज्यादा इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन किए गए और इसमें 50 लाख एम्यूनेशन, 72,000 से ज्यादा असलहा जबकि 450 टन बारूद बरामद किया गया। उसके साथ साथ मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने अपोजिशन के बल्कि बिलखुसूस अगर बात की जाए मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो अभी हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके जवाबात भी दिए और उन्होंने कहा कि फौज का सियासी मामलात में कोई अमल दखल नहीं है और उसके अलावा उन्होंने क्या कुछ कहा इस पर भी बात करेंगे। लेकिन आगाज में मैं चाहूंगा कि जो भारत पाकिस्तान में दरअंदाजी कर रहा है, पाकिस्तान के लिए जो भारत का एजेंडा है उस पर गुफ्तगू का आगाज किया जाए। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब सलीम बुखारी साहब और सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब अतहर काज़मी साहब भी प्रोग्राम में शामिल होंगे। सलीम बुखारी साहब, आपसे आगाज करूंगा। सर, जो कामयाबियां जिनका आज तस्करा किया है, जिक्र किया है मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने, यकीनन बड़ी काबिल तहसीन है। अभी हाल ही में जो मच में कार्रवाई की गई उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि मुनज़्ज़म ये कार्रवाई नहीं थी, बल्कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने तो यहां तक कहा कि 35 से 40 लोगों का नेटवर्क है। तो इसका मतलब यह है कि मुनज़्ज़म कार्रवाइयों की बजाय ये चंद बिखरे हुए लोग हैं जो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए काम कर रहे हैं। तो इस तरह तो इन पर काबू पाना निस्बतन आसान हो सकता है। सलीम बुखारी साहब से भी बात करेंगे। आपको बताऊंगे इस वक्त जो आज की खास खबर है वो यही है कि मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने प्रेस ब्रीफिंग दी। उन्होंने ये भी कहा कि भारत नहीं चाहता कि पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन हो। उसके अलावा जो आज की खास बात थी वो ये भी थी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब रावलपिंडी आएँ, उन्हें चाय पानी पिलाएंगे, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब ये कह चुके हैं कि जो PDM है वो ये फैसला करेगी कि हमने इस्लामाबाद का रुख करना है या फिर हम रावलपिंडी जाएंगे। और भी बहुत सारे एतराज़ात उठाए थे मौलाना फजलुर रहमान साहब ने, तो इसका आज जवाब दिया गया है ISPR की जानिब से और वाज़ेह जवाब दिया गया है। उन्होंने ये भी कहा है कि जो अपोजिशन है वो फौज के हवाले से जो बात करती है उसमें अगर इलेक्शन पर किसी को शक है तो मुतल्लिक़ा इदारा है, यानी इलेक्शन कमीशन मौजूद है, अदालतें मौजूद हैं, ये कहना था आज DGISPR का। उसके साथ साथ फौज सियासी मामलात में मुदाखलत करती है, ना ही इसे घसीटा जाए, ये भी उन्होंने वाज़ेह तौर पर आज कहा। उसके अलावा यह भी कहा कि फौज के खिलाफ बोलने वालों को जवाब देने की जरूरत नहीं है, जबकि फौज का किसी से कोई बैकडोर राब्ता नहीं है, क्योंकि ये बार बार ये भी कहा जाता है मुख्तलिफ हलकों की जानिब से कि शायद बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है, बैकडोर राब्ते किए जा रहे हैं और जो तमाम जमातें 10 जमातें PDM में शामिल हैं उनके साथ भी राब्ते किए जा रहे हैं, क्योंकि PDM की तहरीक तो चल रही है लेकिन शायद अब वो पहले वाला इसमें जोरों शोर नहीं रहा है। और जो तारीख दी गई थी इस्तीफों के हवाले से वो भी बहरहाल हमारे सामने है और 31 तारीख तक का वक्त दिया गया PDM की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को कि वो स्टेप डाउन कर जाएं, जिसका जो हुकूमत है वो इसे संजीदगी से ज़ाहिर है नहीं ले रही है। आगे जो मुस्तकबिल करीब में सेनेट के इंतखाबात हैं, ज़िमनी इंतखाबात हैं, उसके हवाले से नवाज शरीफ साहब ने मौलाना फजलुर रहमान साहब से रब्ता करके उन्हें इस पर कायल कर लिया है, मना लिया है कि अपोजिशन जो है वो इन इंतखाबात का हिस्सा होगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी ये चाहती थी और ख़ास तौर पर आसिफ अली जरदारी साहब ये चाहते थे कि मैदान खाली नहीं छोड़ा जाए, सेनेट इंतखाबात हों या फिर ज़िमनी इंतखाबात। आगाज़ में अपोजिशन जमातें ये चाहती थीं कि वो इन इंतखाबात का या तो बॉयकॉट करें या फिर इस्तीफ़े देकर ही निकल आए असम्बली में से। बहरहाल अतहर काज़मी साहब से ये सवाल मैं पूछता हूँ। अतहर काज़मी साहब, जो आज कामयाबियों का जिक्र किया है ISPR की जानिब से DGISPR ने, ये कामयाबियां यकीनन काबिल तहसीन है। अभी जो कार्रवाई हुई है, सानिया मच हुआ है, इसके बारे में वज़ीर-ए-आज़म साहब ने भी कहा कि 35 से 40 लोग हैं, इनका ग्रुप है, इनके पीछे जाएंगे हम। तो ये मुनज़्ज़म जो यहाँ पर दहशतगर्दी हो रही थी उसकी बजाय ये बिखरे हुए लोग हैं जो इस तरह की कार्रवाइयां कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि इन पर काबू पाना निस्बतन आसान होगा। अतहर काज़मी साहब, जो आज प्रेस ब्रीफिंग दी है DGISPR ने, बहुत सारे उन्होंने चीज़ों को कवर किया है, भारत की दरअंदाजी पर भी बात की है और अपोजिशन को भी जवाब दिया है। किस तरह देखते हैं आप इस प्रेस ब्रीफिंग को?
دیکھیں کافی وائڈ رینجنگ قسم کی ان کی ٹاپکس تھے جو انہوں نے کور کیا. اوبیسلی جس طرح آپ نے بھی ذکر کیا, ایک تو LOC کے حوالے سے, بھارت کے حوالے سے, بھارت کا جو فیک نیوز پروپیگنڈا ہے اس حوالے سے انہوں نے بات کی. اور بعد میں جب صحافیوں نے ان سے پوچھا PDM کے بیانیے کے حوالے سے, جس طرح آپ کو بھی پتا ہے یہ بار بار کہہ رہی ہے کہ ہم GHQ یعنی پنڈی میں ہم جا کے دھرنا دیں گے, سلیکٹرز ان کو بار بار کہتے ہیں. تو یہ پہلی دفعہ ہے کہ جب DG ISPR کے منہ کے اوپر اس طرح کے ان سے کوسچن پوچھے گئے کہ آپ کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے, آپ کو سلیکٹرز کہا جا رہا ہے, آپ کے خلاف یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں. تو انہوں نے آگے سے کہا کہ یہ الزامات اتنے وزنی نہیں ہیں, ان میں کسی قسم کی صداقت نہیں ہے, اس وجہ سے ہم ریئیکٹ نہیں کرتے. لیکن یقیناً اگر فوج کے اندر اس طرح کی بات ہو رہی ہے, اس حوالے سے ڈسکشن ہو رہی ہے جس کا انہوں نے بھی ذکر کیا کہ تشویش پائی جاتی ہے جو ہم پہ الزامات لگ رہے ہیں, تو ایک طرح سے انہوں نے سارے ٹاپکس کو کور کیا. لیکن جو کچھ لوگوں کی خواہش تھی کہ فوج کی طرف سے کوئی بڑا رد عمل آئے گا, ایک شدید قسم کی وہ یا ایک سخت قسم کا بیان دیں گے, اتنا سخت ان کا بیانیہ نہیں لگا PDM کے حوالے سے. اچھا قاسمی صاحب, یہ جو پوزیشن ہے اس کی لڑائی حکومت سے ہے جس میں وہ فوج کو گھسیٹ رہے ہیں, یا پھر یہ ان کی لڑائی فوج سے ہے جس میں وہ حکومت کو گھسیٹ رہے ہیں؟ جی یہ پہلے تو ان کی لڑائی جو ہے نا نظام عدل سے ہے. اس وقت ان کی لڑائی اصل میں اس سارے چکر سے ہے, ان سارے مقدمات سے ہے جس کے اندر وہ پھنسے ہوئے ہیں, جو کرپشن کے اوپر ان کے اوپر جو الزامات ہیں. اب ان کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ وہ اس سارے عمل کو کنٹروورشل بنائیں. اس میں ہوتا یہ ہے کہ اگر وہ فوج کو بیچ میں ڈریگ کریں گے, فوج کے اوپر الزامات لگائیں گے, فوج آگے سے ریئیکٹ کرے گی, تو ان کے لیے گنجائش بنے گی. پھر وہ جمہوریت کی ڈھال لیں گے, پھر وہ اداروں کی ڈھال لیں گے. جس طرح ہم نے دیکھا کہ مانڈی والا صاحب سینٹ کے اندر تقریریں کر رہے ہیں, سینٹ کی اپنی ڈھال بنا رہے ہیں, پھر اسی طرح وہ قومی اسمبلی کو اپنی ڈھال بنانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اپوزیشن اور PDM کا یہ طریقہ ہے, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی خواہش ہے کہ وہ اس سارے عمل کو کنٹروورشل بنانے کے لیے فوج کو اس میں ڈریگ کریں. اور اس میں کافی حد تک دیکھیں آپ, اگر آپ ان کا میڈیا کے اوپر بیانیہ دیکھیں تو کافی حد تک وہ اپنے اس بیانیے میں کامیاب ہو گئے. لیکن وہ جو ان کی خواہش ہے کہ فوج کی طرف سے رد عمل آئے, وہ اب تک ان کی خواہش پوری نہیں ہو سکی. یہ رواں جو سیاسی عمل ہے اس کو متنازع بنانے کی کوشش ہے, یہ جو آنے والا یعنی سینٹ کے انتخابات ہیں یا ضمنی انتخابات ہیں, ان کے حوالے سے پہلے سے ایک ایسی فضا قائم کی جا رہی ہے اس طرح کے بیانات دے کر؟ دیکھیں ان کا تو جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ ان کی خواہش یہ ہے کہ اس سارے نظام کو کنٹروورشل بنایا جائے. اگر آپ اس میں اگر شخصیات کی بات کریں, اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کریں, ان کی اپنی سٹیکس ہیں, زرداری صاحب کی اپنی سٹیکس ہیں, نواز شریف صاحب کی اپنی سٹیکس ہیں. نواز شریف صاحب اور ان کے کیمپ کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ یہ نظام ٹوٹے. اگر یہ نظام ٹوٹے گا تو اس میں ان کے لیے گنجائش بنے گی. پیپلز پارٹی کی یہ خواہش ہو سکتی ہے اس نظام کے اندر ہمارے لیے جگہ بنے, اس نظام کے اندر ہم کوئی نہ کوئی اپنا کردار ادا کر سکیں, فعال کردار. لیکن نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کا اس نظام کے اندر کوئی کردار نہیں ہے, نہ ہی وہ مستقبل میں ادا کر سکتے ہیں انلیس کہ یہ نظام ٹوٹے, آئین توڑا جائے, یہ عدالتی نظام ختم ہو, اس کے بعد ہی ان کے لیے گنجائش پیدا ہوگی. تو ان کی تو خواہش یہ ہے کہ اس نظام کو چلتا کیا جائے, پر مجھے نہیں لگتا کہ اس میں وہ کامیاب ہو سکیں گے. اچھا, آج کی پریس بریفنگ میں صرف اپوزیشن کے لیے ہی جوابات تھے اور ایک پیغام تھا, یا پھر حکومت کے لیے بھی کوئی اس میں اس کے لیے ڈھارس بندھائی گئی ہے حکومت کی بھی؟ دیکھیں ایک طرح سے جو بہت زیادہ افواہیں پچھلے دنوں چل رہی تھیں کہ کوئی نیشنل ڈائیلاگ چل رہا ہے, دورانی صاحب اس میں ایکٹیو ہو گئے ہیں, حکومت کے پیچھے سے فوج رابطے کر رہی ہے اپوزیشن کے ساتھ, تو اس حوالے سے DG ISPR نے بڑے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ فوج ایک ذیلی ادارہ ہے حکومت کا, حکومت جو اس حوالے سے کر رہی ہے فوج اس کے پیچھے کھڑی ہے, اور ہم اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتے, نہ ہی ہم کسی سے رابطے کر رہے ہیں. اور انہوں نے دبے الفاظ میں مولانا صاحب کو بھی کہہ دیا کہ اگر آپ ادھر آئیں گے تو آپ کو بھی ہم چائے پانی پلا کے بھیجیں گے. آپ کو پتا ہے ماضی میں انڈیا سے بھی ایک مہمان آئے تھے, ان کو بھی چائے پانی پلا کے بھیجا گیا تھا. تو میرے خیال میں عقل والوں کے لیے اس میں کافی اشارے تھے. اچھا, آپ نے دورانی صاحب کا ذکر کیا ہے, دورانی صاحب ایسے ہی اچانک سے ان کو خیال آیا کہ سب سے ملا جائے, کوئی مفاہمت کی راہ اپنائی جائے. شہباز شریف صاحب سے وہ ملتے ہیں, مولانا صاحب سے ملتے ہیں, چودھری نثار صاحب تک سے جا کے وہ ملتے ہیں, اور یہ تمام لوگ اگر شہباز شریف اور مولانا اپنا چودھری نثار صاحب کی بات کی جائے تو یہ مفاہمت کے حامی ہیں, یہ بات چیت کے حامی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ وہ خود ہی اپنے تئیں یہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جو آپ نے مفاہمت کی بات کی, اگر شہباز شریف صاحب کا بھی آپ بیانیہ دیکھیں تو وہ بھی مفاہمت کے حامی ہیں. وہ ٹکراؤ کی سیاست نہیں چاہتے. جہاں تک دورانی صاحب کا تعلق ہے, یہ دیکھیں کہ میڈیا نے جتنی ہائپ دی دورانی صاحب کو کہ ان کو شاید کسی نے بھیجا کہ آپ جا کے شہباز شریف صاحب سے ملیں, لیکن یہاں پہ ایک قابل جو غور چیز وہ یہ ہے کہ وہ شخص جو پہلے ہی ریاست کی تحویل میں ہے,
उससे मुज़ाकरात के लिए रियासत बाहर से किसी को क्यों भेजेगी। हाँ, जहां तक ये ताल्लुक है कि दुरानी साहब खुद इस हवाले से कोई फाल किरदार अदा कर रहे हैं या उनके किसी से राब्ते हैं, ये तो हो सकता है, पर मुझे नहीं लगता कि इसमें रियासत ने दुरानी साहब को तैयार किया है कि आप कोई नया सियासी बयानिया सामने लेके आए और नया कोई गठजोड़ करें। हाँ, उनकी अपनी ख्वाहिश हो सकती है, उनकी अपनी कोशिश हो सकती है, लेकिन इसके पीछे जो लोग कॉन्स्पिरेसी ढूंढ रहे हैं, मुझे वो लगता नहीं है कि उस हद तक इसमें सच्चाई है। तो काज़मी साहब, शहबाज शरीफ साहब से मिलने के बाद चौधरी निसार साहब से उनकी मुलाकात होना आपको ये भी मानी खेज नहीं लगता? देखिए, चौधरी निसार साहब तो वैसे ही इस वक्त इररेलेवेंट हुए हैं। ये सारे वो सियासतदान हैं जो बिल्कुल इररेलेवेंट थे। दुरानी साहब हो गए, निसार साहब हो गए, उन्होंने तो अपनी सूबाई असेंबली की सीट का अभी तक हलफ भी नहीं लिया मेरे ख्याल में। तो उनसे या तो होता ना कि अगर वो उनसे मिलने के बाद इमरान खान साहब से मिलते या उनसे मिलने के बाद बाजवा साहब से मिलते या किसी और शख्सियत से मिलते तो फिर तो था, या उनसे मिलने के बाद वो लंदन आ जाते और नवाज शरीफ साहब से मिलते, फिर तो शायद इसमें से हम कोई मानी निकाल सकते थे। लेकिन निसार साहब तो खुद इस वक्त जो है वो पीछे जा चुके हैं, उनको तो अपने ही बहुत ज्यादा मसाइल हैं। लेकिन ये सियासी लोग हैं, गठजोड़ करते रहते हैं, इनके मुज़ाकरात भी चलते रहते हैं, तो हो सकता है आने वाले दिनों में कोई नया इनका इत्तेहाद, कोई नई इस तरह की शक्ल हमें नजर आए सियासी सूरत में, जो इस वक्त मौजूद नहीं है हमारे सारे इस मंजर में। ठीक हो गया। काज़मी साहब साथ ही रहिएगा। मुझे ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब ने, दफाई तजियाकार हैं। फारूक साहब, आज की जो प्रेस ब्रीफिंग है DGISPR की, अपने पराए सबको उन्होंने जवाब दे दिया या कोई तशनगी रह गई? शुक्रिया। नहीं रिशान भाई, मेरा ख्याल है उन्होंने जिन जिन को जवाब देना था जवाब दे दिया, और खास तो PDM को उनको जो पिछले पहला रिस्पॉन्स आया और अपना आर्मी का ऑब्वियसली वाया द DGISPR, और वो यही कि जनाब जो जिस तरह की तनकीद होती रही है फौज पे और आर्मी की लीडरशिप पे, तो उन्होंने बस ये इसका पहला जवाब तो ये है कि जनाब कि हम तो अपना काम करते रहेंगे, आपके जो इल्जामात हैं वो ऐसे नहीं है इस काबिल कि उसका कोई जवाब दिया जाए। और नंबर 2, उन्होंने एक डायरेक्ट जवाब दिया है, मैसेज दिया है मौलाना फजल रहमान को कि जनाब आप आएंगे, जिसका वो कह रहे हैं 2-3 दफा उन्होंने थ्रेट किया है कि पिंडी में लॉन्ग मार्च होगा, धरना उधर होगा, इशारा GHQ की तरफ से, तो वो भी उन्होंने कह दिया आप आएं, आपका हम खातिर तवाज़ा करेंगे, आपको चाय पानी जो है वो उसका हम इंतजाम करेंगे। तो मेरा ख्याल एक मैसेज है जिसको कहते हैं तंज़िया भी आप कह सकते हैं, और एक बड़ा सटल किस्म का मैसेज है कि मौलाना साहब बाज आ जाओ, ठीक है ना। तो ये बड़ा, और दूसरा मेरा ख्याल है उन्होंने मैसेज भी दे दिया है, क्योंकि अभी उनकी एक ब्रीफिंग आने वाली है ये EU डिसइंफो लैब के ऊपर, वो मेरा ख्याल है अब बताया जाएगा कि कौन कौन से पाकिस्तान के अंदर कोई NGOs हैं जो अभी भी बदमाशी के रोल में हैं, जो फॉरेन पे रोल पे हैं, उनके मशकूक उनके क्रेडेंशियल्स हैं, उनका रोल जो है मशकूक है और वो फॉरेन फंडेड। आपको याद हो चौधरी निसार साहब के दौर में भी ये तमाम NGOs को रिव्यू किया गया था, लेकिन उसमें कुछ लोग बच गए थे। जाहिर बात है उस वक्त नवाज शरीफ और इन लोगों के और जो इंटरनेशनल फोर्सेस के जो उनके ताल्लुकात थे, तो कुछ NGOs मेरे ख्याल बच निकली थी। अब मेरे ख्याल इनके पास इतनी कॉन्क्रीट इंफॉर्मेशन आ गई है कि वो NGOs कौन सी हैं, उनकी क्या रवाबित है, किन के साथ हैं, फंडिंग के अंदर से, और उनके अलावा मेरा ख्याल कुछ और पर्सनैलिटीज हैं पाकिस्तान में, शायद उनका भी अब ये जो है पोल खुलने वाला है। अच्छा। कि ये उस पूरे नेटवर्क का साहब, ये पर्सनैलिटी सिर्फ पाकिस्तान में ही है या पाकिस्तान से बाहर भी इस वक्त मौजूद है? बड़ा अच्छा सवाल। मैं समझता हूँ कि पहला तो हुकूमत को आज आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं ये कह रहा हूँ कि जो 7 फोरम जिसके रूह रवां और जिसके आर्किटेक्ट हैं जनाब हुसैन हक्कानी साहब, और कहा जाता है कि डिसइंफो लैब में के एक एडवाइजर और जो टेक्निकल एडवाइस देने वाले जो हैं वो भी हुसैन हक्कानी है इंडियंस के साथ। मैं समझता हूँ पाकिस्तान में कुछ लोग हैं 7 फोरम के जो अभी भी यहाँ मौजूद हैं, जिसमें एक पाकिस्तान के साबिक सफीर हैं, क्यूबा के साबिक फौजी अफसर, इन तमाम लोगों को जो कि अब सोशल मीडिया पे उनकी तस्वीरें भी लगाई जा चुकी हैं, मैं समझता हूँ उनको फौरन ECR पर डाला जाए। और रियासत जो है ना, देखें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया कि जनाब जो फौज पे तनकीद करेगा हम कानून के मुताबिक एक्ट करेंगे। मुफ्ती किफायतुल्लाह डरपोक आदमी सिंध के मदरसे के अंदर छुपा हुआ पिछले 10 दिनों से, उस पर FIR है, सिंध पुलिस को पकड़ना चाहती है, कराची KP पुलिस, और सिंध वाले उसको कवर कर रहे हैं। कहने का मतलब यह है कि 7 फोरम के जो कुछ लोग पाकिस्तान में हैं और जो बाहर बैठे हैं, जाहिर बात है दे आर ऑल पार्ट ऑफ द EU डिसइंफॉर्मेशन लैब सिस्टम। और मैं आई विल नॉट बी सरप्राइज अगर कुछ हमारे ओवरऑल
मीडिया के अंदर भी कुछ ऐसे लोगों का निशानदेही हो गया है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, जो कि पूरे डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन में शामिल है। हालांकि मेरा ईमान है और कन्विक्शन है कि 99.99% पाकिस्तानी मीडिया जो है वो बिल्कुल, बल्कि उसकी तो तारीफ उन्होंने की है। उन्होंने तो ये तमाम इंडियन फेक मीडिया और ये जो पूरा इंडियन कैंपेन है, इसको तो बड़ा कामयाबी से हमारे मीडिया ने, हमारे एंकर्स ने उसको काउंटर किया है। लेकिन हो सकता है कि 0.001% कहीं ना कहीं कोई लोग ऐसे हों जो कि इस नेटवर्क का हिस्सा हो। तो मेरा ख्याल है ये आने वाले दिनों में ये एक बम फटेगा और उसमें भी बहुत इंकशाफात होंगे। काज़मी साहब, आपने सुना ब्रिगेडियर साहब क्या कह रहे हैं। डिसइंफो लैब की रिपोर्ट की रोशनी में जो आगे मुस्तकबिल करीब में बम फटने वाला, उसकी गूंज जो पड़ोसी ममालिक हैं जो पाकिस्तान में अमन नहीं चाहते, वहां तक सुनाई देगी? देखिए, मातम तो पहले ही वहां पे पड़ा हुआ है इस वक्त, तो आगे गूंज। जी काज़मी साहब, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? अच्छा, चले मैं काज़मी साहब से रब्ता हम बहाल करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, सर दहशतगर्दी कम हुई है, कार्रवाइयाँ भी कम हुई हैं, लेकिन जो DGSPR ने कहा कि पाकिस्तान में मुनज़्ज़म दहशतगर्दों का कोई स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, दाइश की मौजूदगी का यहाँ पर इम्कान ज़ाहिर किया वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने। मैं आपको याद करवाना चाहूँगा, उस माजी के वज़ीर दाखिला चौधरी निसार साहब ने कहा था कि पाकिस्तान में दाइश का कोई वजूद नहीं है। सवाल आपसे ये है कि ये अगर दाइश यहाँ पर है भी, तो क्या ये वही दाइश है जो इराक में पाई जाती है? यहाँ पर ये तालिबान के कोई नाराज या टूटे हुए ग्रुप्स हैं जिन्होंने अपने आप को दाइश जाहिर करके ये कार्रवाइयाँ यहाँ पर शुरू की हैं? देखिए, पहली बात आपको मालूम होना चाहिए और आई एम श्योर बाकी हमारे पाकिस्तानी भाइयों को भी अब ये बात समझ आ गई है कि दाइश जो है ये एक इसराइली क्रिएशन है। ये वो फाइटर्स हैं जिन्होंने सरेंडर किया था जंग, इनको शिकस्त मिली थी सीरिया में और इराक में। फिर एक बड़ा प्लान बना था आज से चंद साल पहले। यकीनन वो चौधरी निसार साहब वाज राइट, उस दौर में ये लोग नहीं थे यहाँ पे, इनकी एक्टिव प्रेजेंस नहीं थी, लेकिन इनको फिर अफगानिस्तान लाया गया, एयरलिफ्ट किया गया, जिसमें रॉ इन्वॉल्व थी, CIA और ये अपना इसराइली इंटेलिजेंस मोसाद, और इन्होंने लाके उनको बिठाया। 3-4 हज़ार फाइटर्स आए थे और उन्होंने बाकायदा जनाब उनको यहाँ पे बिठाया, स्टेशन किया कि किसी तरह ये फिर पाकिस्तान के बॉर्डर के फिर वही क्रॉस बॉर्डर जो है टेररिज्म और उसमें ये इन्वॉल्व हों। फिर दाइश का नेक्सस बन गया रॉ के साथ, जारी बात है, अफगान इंटेलिजेंस और ये जो बाकी फॉरेन होस्टाइल एजेंसीज हैं। लेकिन दाइश का मुकाबला इस वक्त है, दुश्मनी है अफगान तालिबान के साथ। दाइश का फिर नेक्सस बन गया तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कुछ ग्रुप हैं जिनको फिर इकट्ठा किया गया अंडर वन हेड, और वो भी रॉ ने काम किया और ये बाकी फॉरेन एजेंसीज ने। तो दाइश और उन तहरीक तालिबान का भी आपस में एक नेक्सस है और मकसद यही है कि बेशक बाढ़ लग गई है, लेकिन अभी भी आपको पता है क्रॉसिंग रूट्स तो हैं, जो सरकारी 11-12 क्रॉसिंग रूट्स है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान बॉर्डर के ऊपर, और उसमें इन्फिल्ट्रेशन तो ये करने की कोशिश करेंगे। लेकिन इनके कुछ अपने लोग भी यहाँ पे आएंगे, आए भी हैं, लेकिन ज्यादातर वो यूज करेंगे जो रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट प्रॉक्सीज हैं जो सेक्टेरियन वायलेंस में बिलीव करते हैं पाकिस्तान में। यही वजह आप देखें कि कराची में कई सुन्नी स्कॉलर्स जो हैं, रिलीजियस स्कॉलर्स, उनको टारगेट किया गया, उनकी असैसिनेशन हुई है, और फिर जिस तरह ये मच वाला उसकी दाइश ने जिम्मेदारी कबूल की है। तो ये ऐसे ग्रुप हैं प्रॉक्सीज उनके, जिनके साथ मिलके वो पाकिस्तान में ये चाहते हैं कि ये सेक्टेरियन और ये तमाम मामला, तो हम तो कितने अरसे से कह रहे हैं। सो ये बात सही है, चौधरी साहब ने सही बात की थी, लेकिन उसके बाद कि तकरीबन 2015 में अगर आपको याद हो या 16 में फिर एक IG पुलिस थे यहाँ पे, और या DGFI है, मुझे याद नहीं है, जिनकी पहली स्टेटमेंट आई थी कि हाँ दाइश की प्रेजेंस है पाकिस्तान में, क्योंकि इनकी वॉल चॉकिंग कई शहरों में शुरू हो गई थी। तो एज अ मुनज़्ज़म ऑर्गेनाइज नेटवर्क नहीं है, लेकिन यकीनन उनके रवाबित हैं, उनके सेल्स हैं यहाँ पे वाया दी पाकिस्तानी वो जो प्रॉक्सीज हैं। ठीक है। अच्छा काज़मी साहब, आप बात कर रहे थे, अपनी बात मुकम्मल कर लीजिए, उसके साथ साथ दाइश की मौजूदगी के हवाले से आपके क्या ख्याल आते हैं? देखिए, जिस तरह मैं बात कर रहे थे कि 5th जनरेशन की बात तो हम करते हैं, 5th जनरेशन वॉर की, लेकिन उसको काउंटर करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं? सिर्फ दूसरे को एक्सपोज करते रहेंगे, लेकिन हमने इसके मुकाबले में क्या किया है
کیا ہمارے جو ادارے ہیں وہ ادارے جنہوں نے اس سے ڈیل کرنا ہے وہ ان کا کردار کتنا فعال ہے، کیا اس میں آئی ایس پی آر کا کیا کردار کیسا ہے، ماضی میں کیا جب جنرل آصف غفور صاحب تھے اس وقت آئی ایس پی آر کا کردار بہتر تھا کہ اب جو بالکل آئی ایس پی آر لو لیول پہ چلی گئی ہے، کوئی ان کی طرف سے کوئی سخت بات نہیں آتی، کوئی رد عمل زیادہ نہیں آتا، کیا یہ چیز زیادہ فائدہ مند ہے یا ماضی کا جو طریقہ کار تھا وہ بہتر تھا؟ تو یہ بہت سارے کوسچنز ہیں جو ہمیں اپنے آپ سے بھی کرنے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے ففتھ جنریشن کی وار کا مقابلہ کرنا ہے تو بھارت تو ملینز اینڈ ملینز آف ڈالرز لگا رہا ہے. آپ نے تو اگر کسی کو ایک جگہ پہ کوئی پریس ریلیز بھی کرنی ہو تو اس میں 4 جگہ پہ دکھانا پڑتا ہے اور این او سی وغیرہ لینا پڑتا ہے. تو ہم خود کتنے تیار ہیں اس بارے میں بھی ہمارے اداروں کو سوچنا چاہیے. صرف بھارت کے ثبوت دکھا کے جو ہے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک داعش کا تعلق ہے میں بریگیڈیئر صاحب سے کافی حد تک ایگری کرتا ہوں. اگر ہم تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں، جب کردستان میں عراق کے ان علاقوں میں جہاں پہ کرد آبادی اس میں ہے اکثریت میں ہے، وہاں پہ جب داعش گئی تھی اور داعش نے وہاں پہ ایک شہر کے اندر آلموسٹ قبضہ کر لیا تھا، تو وہاں پہ بہت ساری بھارتی نرسز ایک ہاسپٹل کے اندر کام کر رہی تھیں. وہاں پہ داعش نے سب کو جرغمال بنا لیا تھا، لیکن بھارتی نرسز کو، بھارتی عملے کو وہاں سے اجیت دوول صاحب جا کے چھڑوا کے لے کے آگے تھے. تو وہ پہلا موقع تھا تقریباً 5-6 سال پہلے جب یہ سب لوگوں کو پتا چلا اور میڈیا کے اندر رپورٹ ہوا کہ بھارت کے داعش کے ساتھ کس حد تک تعلقات ہیں، اور اس میں اسرائیل نے بھی اپنا کردار ادا کیا تھا. پھر اسی طرح کے کیریکٹرز جب افغانستان میں پہنچے تو پھر اس میں اگین بھارت کے این ایس اے اجیت دوول صاحب نے، بھارت کی ایجنسیوں نے اپنا کردار ادا کیا اور داعش کا اتحاد بھی بہت سارے لوگوں سے کروایا. اور ریسنٹ میں آپ کو ڈیولپمنٹس یہ بتا رہا ہوں کہ جو اداروں کی رپورٹس ہیں ان کے مطابق جو ہمارے یہاں پہ کچھ علیحدگی پسند ہیں بلوچ، ان کے ساتھ بھی اوپر کے لیول کے اوپر ان کا اتحاد کروانے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ وہ مل کے ایک دوسرے کے ساتھ کام کریں. آپریشنل لیول پہ نہیں، نیچے گراؤنڈ لیول پہ نہیں، لیکن اوپر جہاں پہ فنڈنگ آتی ہے، جہاں پہ اسلحہ آتا ہے، وہاں پہ بھی وہ داعش اور مختلف گروپوں کا علیحدگی پسندوں کے ساتھ بھی اتحاد بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپ نے سنا کاظمی صاحب کیا کہہ رہے تھے، ہمیں خود بھی کچھ سوچنا ہوگا. صرف نشاندہی کرنا یا بتا دینا کہ بھارت کیا کر رہا ہے یا جو دیگر عوامل ہیں وہ کیا کام کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ اس سے آگے بڑھ کر بھی کچھ کرنا ہوگا. یہ آگے بڑھ کر اور کرنا کیا ہوگا؟ اور جو انہوں نے بات کی آئی ایس پی آر کے رد عمل کی، ماضی کا جو آئی ایس پی آر تھا جس طرح سے رد عمل ہوا کرتا تھا اور اب کا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اسٹریٹجی بہتر ہے یا پہلے والی اسٹریٹجی بہتر ہے؟ ماضی کا جو آئی ایس پی آر جو جنرل غفور کا یہ اپنا ذکر کر رہے تھے، آئی جی جو آئی ایس پی آر تھے، دیکھیں اس دور میں آپ کو پتا ہے کہ بعد میں تو ٹھیک ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آ گئی تھی، لیکن اس سے پہلے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی اور آپ کو معلوم ہے ڈان لیکس اور وہ بڑی کشیدگی تھی، سول اور سول ملٹری تعلقات بہت کشیدت ہے. اور وہ ان کی ایک مشہور ٹویٹ تھی جس میں انہوں نے جب ڈان لیکس کی رپورٹ کی ریکمنڈیشن آئی تو انہوں نے ایک لفظ ٹویٹ کیا تھا ریجیکٹڈ، اگر آپ کو یاد ہے. تو وہ کافی دل میں رکھا تھا نواز شریف صاحب نے، اور کچھ عرصے بعد ابھی جب انہوں نے ریسنٹلی ٹویٹر اپنا اکاؤنٹ بنایا ہے تو انہوں نے وہ استعمال کیا ہے لفظ کسی وہ استعمال کیا. بالکل دیکھیں اب وہ حالات نہیں. پچھلے 2 سال سے پاکستان میں سول ملٹری لیڈرشپ ایک پیج پہ ٹوٹل ہم آہنگی ہے، ہارمنی آف تھاٹ اینڈ ایکشن ہے. فوج آئین کے مطابق جس طرح ہونا چاہیے، فوج کے خلاف ایک تو کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ جو ہے یہ گورنمنٹ میں کوئی سازشیں نہیں ہو رہی جس طرح ماضی میں ہوتی تھیں. کوئی کوشش نہیں کر رہی کہ فوج کو نیچے دکھایا جائے اور فوج سے کسی قسم کا جو ہے وہ حالات تو نہیں ہے نا کہ جس طرح نواز شریف اور جنرل مشرف کے میں جو تناؤ ملٹری ٹیک اوور ہوا وہ چیزیں تو ماضی کیسا بن چکی ہیں. ناٹ ود دا پی ٹی آئی گورنمنٹ، ناٹ ود عمران خان. تو لہذا یہ ایک ہمیں ایک جوائنٹ حکمت نظر آ رہی ہے کہ کیسے پاکستان کو یہ انٹرنل سیکیورٹی کے چیلنجز، ایکسٹرنل سیکیورٹی کے چیلنجز، اکانومی کے چیلنجز مل کے فوج اپنا پرائم منسٹر عمران خان کی سپورٹ میں، اور پھر آئی ایس آئی کا رول بھی آپ کو سامنے آ گیا ہے کہ کیسے پاکستان کو ان تمام چیلنجز سے نکالا جائے اور حالات کو بہتری کی طرف لے جایا جائے. تو لہذا یہ اب وہ حالات نہیں ہے. تو اس لہذا ڈی جی آئی ایس پی آر جو انہوں نے بھی آج میرا خیال ہے جب ان کو بہت سوال پہ مجبور کیا گیا تو پھر انہوں نے اس کا ایک جواب دیا اور صحیح جواب دیا کہ بھائی جب فورن پالیسی ہے تو فورن آفس بات کرے گی، ان کا ڈومین ہے اور اپنی سیاست میں ہمارا کام نہیں ہے، نہ ہمیں سیاست میں گھسیٹا جائے، نہ ہمارا انٹرسٹ ہے، نہ ہم کو بیک چینل کر رہے ہیں. تو انہوں نے تو آج بڑا کلیئر جواب دے دیا. تو وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جناب فوج جو ہے وہ عمران خان کو نکال دے، اور بھائی فوج کا کام ہی نہیں ہے، فوج کیوں عمران خان کو نکالے؟ فوج ایک ذیلی، انہوں نے آج کہہ دی نا ذیلی ادارہ.
ایک سبارڈینیٹ ادارہ آف دی گورنمنٹ ہے. یہ فوج کا کام ہی نہیں کہ وہ ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کے خلاف کیسے وہ کام کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ بھی اور کاظمی صاحب آپ بھی ساتھ رہیے گا. ایک بریک کا وقت ہوا, بریک کے بعد پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. اطہر کاظمی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہاں جو دراندازی ہوتی ہے بھارت کی وہ تو ڈھکی چھپی نہیں ہے, اس کے علاوہ جو کچھ کارروائیاں ہوتی ہیں کلبھوشن یادو کے علاوہ کوئی بیرونی شخص نہیں پکڑا گیا, زیادہ تر جو مقامی لوگ ہیں انہیں استعمال کیا جاتا ہے. اگر ہم معیشت کو یا معاشی حالت لوگوں کی اس کو جوڑیں دہشت گردی کے ساتھ, یعنی وہاں پر جو اس وقت حالات ہیں, سب سے بڑا صوبہ پاکستان کا رقبے کے لحاظ سے, لیکن وہاں پر سہولیات نہیں ہے بنیادی, تو یہ ایک بہت بڑا ایک ایلیمنٹ ہے, بہت بڑا فیکٹر ہے, اور اگر اس کو دور کر لیا جائے تو بھی دہشت گردی کو کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے. جی دیکھیں, یہ یقیناً اس کا کنیکشن ہے. دنیا میں بہت ساری اس حوالے سے اسٹڈیز ہوئی ہیں. اگر آپ دہشت گردی کی بھی بات کر لیں, جہاں پہ غربت ہوتی ہے, جہاں پہ مسائل ہوتے ہیں, وہاں پہ ان کے لیے آسان ہوتا ہے لوگوں کو ریکروٹ کرنے کے لیے. لیکن اگر آپ پاکستان میں دیکھیں تو بدقسمتی سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو بہت آسودہ ہیں, جن کے بینک اکاؤنٹس میں لاکھوں کروڑوں روپے پڑے ہوئے ہیں, وہ لوگ جو دنیا بھر میں گھومتے پھرتے ہیں, تو وہ لوگ ان کے ہاتھوں زیادہ استعمال ہو رہے ہیں. ہمارا جو غریب طبقہ ہے, ہمارا جو سفید پوش طبقہ ہے, وہ زیادہ محب الوطن ہے. وہ 2 وقت کی روٹی کھا لیتا ہے, کبھی بھوکا بھی رہ لیتا ہے, لیکن اپنے ملک کا سودا نہیں کرتا. وہ تو ہمارے چاہے پولیس کے جوان ہوں, فوج کے جوان ہوں, دیگر جو اداروں کے لوگ ہیں, وہ سرحدوں پہ بھی قربانیاں دے رہے ہیں, پولیس ناکوں پہ بھی قربانیاں دے رہے ہیں. تو ہمارا جو نیچے کا طبقہ ہے, وہ طبقہ جو ہماری طرح سفید پوش ہے, وہ تو بڑا محب وطن ہے. لیکن انفارچونیٹلی آسودہ طبقہ, وہ طبقہ جن کے پیسے, جن کے اربوں روپے باہر کے ملکوں میں پڑے ہوئے, وہ دشمنوں کے ہاتھ میں زیادہ اعلیٰ بنتے ہیں. لیکن یقیناً اگر صوبے کی صورتحال بہتر ہوگی, وہاں پہ اکنامک ڈیولپمنٹ ہوگی, تو اس سے فائدہ ہوگا اور ان چیزوں کو روکنے میں بھی مدد ملے گی. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب, آپ بھی سمجھتے ہیں کہ احساس محرومی جو ہے وہ معاشی حالت اس کی ایک وجہ نہیں ہے, لوگوں کی جو وہاں پر حالات خراب ہیں, احساس محرومی جو ہے وہ دہشت گردی کی وجہ نہیں بنتا ہے؟ نہیں دیکھیں, وہ یہ تو ہم مانتے ہیں نا کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ خاص کر 2019 میں مطلب یہ ہے کہ بڑے سچویشن بہت گمبھیر تھی اور معاملات ٹھیک نہیں تھے. اب دیکھیں نا, پچھلے سال بھی 2 سال سے کوئی پینشن اور پے کے جو ہے وہ سیلریز نہیں بڑھی ہیں. پہلی بات میں گورنمنٹ سروینٹس کی بات کروں, پینشنرز کی. نمبر 2 یہ کہ مہنگائی بہت زیادہ چلی گئی تھی, 12-13% انفلیشن چلی گئی تھی. شکر ہے اب جنوری میں جو رپورٹ آئی ہے انفلیشن 6% پہ آ گئی ہے آہستہ آہستہ. اور ابھی بھی قیمتیں جو ہیں کوئی تھوڑی زیادہ ہیں, لیکن پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم چینی اپنا امپورٹ کریں گے. کہنے کا میرا مطلب یہ کہ کچھ چیزوں میں ہمیں بہتری نظر آنی اب شروع ہو گئی ہے. اس کووڈ کے وجہ, کووڈ میں اللہ کی مہربانی کہ ہم نے اس کو کنٹین کیا, سیکنڈ ویو کو بھی ہم کنٹین کر رہے ہیں. ہماری انڈسٹری کا ٹرن اراؤنڈ شروع ہو گیا ہے. لاکھوں لوگ جو جاب لیس تھے, مزدور جو ہے وہ اپنی جاب سے واپس چلے گئے ہیں انڈسٹریل زونز میں. نمبر 1, ایکسپورٹس ہماری بڑھ گئی ہیں, بنگلہ دیش سے بہتر, انڈیا سے بہتر, 18% تک وہ گئی ہیں. اس کے علاوہ فارن ایکسچینج ریزرو ہمارے تقریباً $20 ارب کو کراس کر گئے. بے شک ابھی بھی اس میں وہ ایلیمنٹ ہے جو ہمارے ڈیٹ سروسنگ ہے. پاور دیکھیں, پاور پروڈیوسر جو بجلی مہنگی ہو رہی ہے, پاور پروڈیوس کے ساتھ ایک تاریخی جو ہے اب ہم ایگریمنٹ دیکھنے جا رہے ہیں, جس میں آپ دیکھیں گے اس کا لانگ ٹرم افیکٹ یہ ہوگا کہ پاور ٹیرف جو ہے اس میں کمی آئے گی. ویسے آج بھی بجلی کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے, ویسے آج ہوا ہے, لیکن مجھے تو بڑی امید ہے کہ جب یہ فرنس آئل پلانٹس جو ہمیں کھا رہے تھے صبح شام ہمیں کھا رہے تھے, وہ جب وہ معاملہ کنٹین ہوگا ودن 2021 تو حالات ڈیفینیٹلی بہتری کی طرف جائیں گے. اور دوسری جو میں ایک چیز دیکھا ہوں کہ عام آدمی, یس عام آدمی کے مسائل ہیں, لیکن پھر وہی بات ہے کہ گورنمنٹ میرا خیال ہے از کانشیس کہ یہ انفلیشن کو اور کم کیا جائے, اس کو کنٹرول میں رکھا جائے. اور یہ جو مینوپولیٹرز ہیں, میں تو یہ کہتا ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہ شوگر مافیا, ویٹ مافیا, گندم مافیا, جو ان کتنی کمیشن بنے تھے, بھائی لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی ہو. ابھی تک کوئی اریسٹ نہیں بندہ ہوا. بس یہی ہے کہ جی نیب بھی انکوائری کر رہی ہے, FIA بھی انکوائری کر رہا ہے, وہی لوگوں کو پکڑو, ان کی کو پتہ لگے. یہ چیز نہیں ہو رہی ہے. بریگیڈیئر صاحب, آپ انکوائری کی بات کرتے ہیں, گرفتاریوں کی بات کرتے ہیں, جس چیز کا کریڈٹ لیا خود وزیر اعظم صاحب نے ٹویٹ کر کے کہ چینی کی قیمت نیچے آ گئی, وہ دوبارہ سے 100 روپے تک جا پہنچی ہے. 100 روپے وہ کراس کر گیا, وہ کہہ رہے ہیں دوبارہ. یہ لمحہ فکریہ نہیں ہے, اس پر فکر نہیں ہونی چاہیے کیا؟ دیکھیے مسئلہ سارا یہ ہے کہ جب آپ مافیا پہ ہاتھ ڈالیں گے, اور بڑی بری طرح ہاتھ ڈالا گیا پچھلے 1.5 سال میں, ٹھیک ہے ان کو
उस तरह की सजाएं नहीं हुई जो कि लोग एक्सपेक्ट करते होंगी, लेकिन माफिया का इतना कंट्रोल सख्त था पिछले इतनी दहाइयों से कि उन्होंने फिर हिट बैक किया और वो इतनी आसानी से अपना जंग तो नहीं ये हारने लगे, वो सरेंडर तो नहीं करेंगे, वो हिट बैक करेंगे। ये तो सर हो सकता है माफिया के बड़े जो एलिमेंट्स हैं वो इस गवर्नमेंट में भी मौजूद हों, जो नहीं चाहते कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की पॉलिसीज सक्सीड हों। लेकिन आम आदमी के हवाले से कुछ चीजें मैं देख रहा हूँ कि ये पहली गवर्नमेंट है जिसने रीच आउट किया। ठीक है, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम था, लेकिन उस पे बड़े पैमाने पे अरबों की आपको पता है उसमें एम्बेजलमेंट हुई थी और उसमें करप्शन हुई थी। फरजाना राजा तो मुल्क छोड़ के भाग गई और अब वो केस चल रहे हैं नैब के। आपको लगता है अब करप्शन नहीं हो रही है, अब खुर्द-बुर्द नहीं हो रही है? नहीं, अभी ऐसा देखें, एक बात तो बड़ी क्लियर है, हमें ये बात तस्लीम करनी चाहिए कि जिस तरह पहले मौज मेले लगे हुए थे गवर्नमेंट के, जनाब 100 बंदों के जहाज भर भर के बाहर फॉरेन टूर पे जा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर के साथ, वो चीजें खत्म हो गई हैं। हम ये भी अब देख रहे हैं कि जनाब जब प्राइम मिनिस्टर जाते हैं तो 2-3 बंदे साथ होते हैं और 1-2 दिन के लिए कोई फजूल अयाशी वाले टूर नहीं होते। हम ये भी देख रहे हैं कि विद इन दी गवर्नमेंट वो अखराजात पे कोशिश की जा रही है कि उनको कंट्रोल किया जाए, वो अयाशियां, वो एक्स्ट्रा खर्च करना, वो तमाम चीजें जो है वो उस पर कंट्रोल तो है ना, वो चीजें अल्लाह तल्ले जो है वो खत्म हो गए आप कहना चाह रहे हैं? ठीक है, वो अल्लाह तल्ले जो है वो चीजें खत्म हो गई जिसपे लोगों को बड़ी परेशानी है। ठीक है, मैं चाहूंगा कि अब हम एहसास प्रोग्राम जो है ना, एहसास प्रोग्राम आप जो भी कहें वो दुनिया भी मान रही है कि वो कुछ 1.5 करोड़ आवाम तक जो है, फैमिली तक वो एहसास प्रोग्राम गया है और बड़े ट्रांसपेरेंट तरीके से गया है। अभी तक कोई स्कैम सामने नहीं आया। बिल्कुल ठीक है। बैतुल माल जो है उसने भी काम करना शुरू कर दिया। बैतुल माल जो है लोगों की, तो लोगों की फलाह के लिए ओवरऑल एक गवर्नमेंट की जो मिशन है, जो उनका ऑब्जेक्टिव है, वो चीजें और एफर्ट्स वो सामने नजर तो आ रहे हैं। चले, हुकूमत के मिशन की तो बात हो गई, जरा पीडीएम के मिशन की अब बात कर लेते हैं, अपोजिशन के मिशन की, जो कि हुकूमत गिराना चाहते हैं, खत्म करना चाहते हैं और इसके लिए लॉन्ग मार्च का इंदिया भी दे चुके हैं। अतर काज़मी साहब, ये बताइएगा कि जैसे जैसे मौसम सर्द हुआ है, जो अपोजिशन की तहरीक या उनका लबो लहजा है, उसकी गर्मी जो है वो भी कम होती जा रही है और अब ऐसा लग रहा है जैसे पहले जैसा जोश नहीं रहा है। क्या जो लाहौर का जलसा है वो टर्निंग पॉइंट साबित हुआ था? देखें, इसमें एक चीज तो बिल्कुल वाज़ेह होगी है कि मरियम नवाज साहिबा अपनी सियासी जमात के अंदर जब वो मुतहरिक हुई, जब अपने वालिद को उन्होंने असिस्ट करना शुरू किया, तो वहां से उनकी वालिद की जमात का जवाल शुरू हो गया। और जब मरियम नवाज साहिबा पीडीएम में आई, यहाँ पे मुतहरिक हुई, तो वो पीडीएम का क्या हाल हुआ वो भी हमारे सामने है। प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान के अंदर पीडीएम जो तहरीक चलाने की कोशिश कर रही है उसमें उनके वर्कर्स तो आते हैं लेकिन आवाम के साथ वो कनेक्ट नहीं कर पा रहे। पीडीएम के अगर आप गुज़िश्ता 3 माह के दौरान उनका एक भी मौक़िफ़ या एक भी बयानिया या एक भी दावा ऐसा हो जिसके ऊपर उन्होंने अमल दरामद किया हो, जो बात वो करते हैं उसके ऊपर से फिर वो मुकर जाते हैं। और ये वो सियासत है जो मरियम नवाज साहिबा की सियासत है, जो एकदम से आपको बंद गली में ले जाती है। आप जब कोई सियासी तहरीक चलाते हैं तो आपको बड़ा सोच समझ के, देख के फैसले करने पड़ते हैं। इस वक्त मसला ये है कि मौलाना साहब भी और मरियम नवाज साहिबा भी वो एक तरह से नफरत में अंधे हो चुके हैं और वो अपने साथ दूसरी जमातों को भी एक बंद गली के अंदर ले गए, जिसकी वजह से हर 2 मिनट के बाद इनको यू टर्न लेना पड़ता है। और अवाम में, मीडिया में, हर जगह पे आप इनको कोई सीरियस नहीं ले रहा और इंतहाई नुकसान पहुंचाए इनके अपने बयानिए की वजह से। तो काज़मी साहब, जो मरियम साहिबा ने कहा था कि जी आर या पार होगा और जनवरी उन्होंने टाइम दिया था, लेकिन कहा था कि जनवरी से पहले भी मैं देख रही हूं कि हुकूमत चली जाएगी, ये कॉन्फिडेंस था या ओवर कॉन्फिडेंस था? देखें, ये वही आर एन पार है जो इन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर बैठ के, प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर बैठ के कहा था कि अब फौज के साथ आर एन पार होगा, अब इदारों के साथ आर एन पार होगा। फिर वही हुआ कि इनके अपने वालिद आर हो गए और ये खुद पार हो गई। तो ये अभी भी दोबारा वही इनके साथ हो रहा है। ये इनकी सियासत है कि 8 तारीख को इन्होंने दिया कि हम आर एन पार करेंगे और लाहौर में आधा ग्राउंड खाली रहा, वो लाहौर जो इनका गढ़ होता था। मसला ये है कि इनको सोचना पड़ेगा और पीडीएम की दीगर जमातों को भी सोचना पड़ेगा कि आया हम इनके पीछे चलें या अपनी सियासत को बचाएं। जरदारी साहब बड़े इस हवाले से वो बड़े फहम फरासत रखते हैं, सियासी सोच रखते हैं और यही वजह है कि वो बैकफुट पे चले गए। अब सिर्फ 2 शख्स ऐसे हैं, एक मरियम बीबी हैं और एक मौलाना साहब हैं, जो नफरत में अंधे हो चुके हैं और उसी के मुताबिक वो फैसले कर रहे हैं और नतीजा आपके सामने है।
ٹھیک ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب، بیک فٹ کا ذکر کیا ہے. یہ جماعتیں جو ہیں بیک فٹ پر اس طرح سے بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ جا رہی ہیں کہ سینٹ انتخابات میں شاید پہلے انہوں نے حصہ نہیں لینا تھا، اب حصہ لے رہے ہیں. استعفے والے معاملات بھی کہیں پیچھے ہی رہ گئے ہیں، کوئی نظر نہیں آ رہا، کوئی تاریخ نہیں ہے استعفوں کے حوالے سے. تو آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے جو اپنے مطالبات سے یا اپنے جو سٹانس ہے اس سے یہ پیچھے ہٹنا شروع ہو گئی ہے پی ڈی ایم. دیکھیے یہ اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ ایکسپیکٹ کر سکے پاکستان کے عوام کھل کے نکلیں گے اور ان کا ساتھ دیں گے اور پھر ایک پوری ملک کے اندر ایک نیشن وائڈ پروٹیسٹ جس کو بولتے ہیں وہ شروع ہو جائیں گے. ایسی چیز نہیں ہوئی. ان کے جلسے میں خاص کر لاہور کے جلسے کے بعد میں تو کہتا ہوں وہ مینار پاکستان کا جو جلسہ تھا وہ ایک ڈیبیکل تھا. اس کے بعد بالکل دے رن آؤٹ آف اسٹیم اور جتنے ان کے انیشل دعوے تھے وہ انہوں نے یو ٹرن لے لیا، اب آؤٹ ٹرن ہو گیا. اب بائی الیکشن میں بھی وہ حصہ لے رہے ہیں، چاہے بے شک ایز اے پی ڈی ایم لے رہے ہیں، نو پرابلم، بالکل اچھی بات ہے. اس کے بعد سینٹ الیکشن میں گڈ، میں سمجھتا ہوں وہ بھی اچھی بات ہے. وہ اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے. اور ریزگنیشن تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے احسن اقبال صاحب نے لیڈر اب کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سینٹ الیکشن کے بعد دیں گے. دیکھیے جی سینٹ الیکشن کے بعد اگر وہ ریزگنیشن دیں گے تو میں تو بہت خوش ہوں گا کیونکہ اس بہانے ایک قسم کے مڈ ٹرم الیکشن. بریگیڈیئر صاحب اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں سینٹ کے انتخابات کے جو بھی نتائج ہوں، جو بھی نتیجہ ہو اس کو مانیں گی؟ کیونکہ وہ جماعتیں جو کہتی ہیں کہ 2018 کے انتخابات شفاف نہیں تھے، وہ سینٹ کے انتخابات کو کیسے شفاف مان لیں گے؟ دیکھیے جی بات بڑی کلیئر. چیئرمین سینٹ کے جو الیکشن ہوئے تھے، ٹھیک ہے نا جی، اس میں آپ جس میں صادق سندرانی صاحب چیئرمین بنے تھے جی، جنہوں نے اپنا ضمیر کے خلاف ووٹ دیا، پہلے ہاتھ اٹھا لیے اور اس کے بعد جب ایکچوئل بیلٹنگ ہوئی وہ تو اس پہ انہوں نے وہ سیکرٹ بیلٹنگ تو اس پہ انہوں نے اپنا چینج کیا. تو ابھی چیف جسٹس سپریم کورٹ میں جو ہیئرنگ ہو رہی ہے اس کا فیصلہ 10-15 دنوں میں اسی مہینے آ جائے گا. ظاہری بات ہے کیونکہ فروری میں الیکشن شیڈول اناؤنس ہونا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سپریم کورٹ اگر اپنا فیصلہ دے دیتی ہے کہ جناب یہ اوپن بیلٹ ہوگا اور وہ سیکرٹ بیلٹ نہیں ہوگا تو پھر تو کیا پیچھے رہ گیا. اس کا مطلب یہ کہ پھر ٹرانسپیرنسی آئے گی، شفافیت آئے گی. یہی آپ سب چاہتے ہیں اور ایوری بڈی وانٹس دیٹ. تو یہ سینٹ کے الیکشن میں تو میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی پھر اس طرح کا کوئی الزام یہ لگا سکیں گے کیونکہ سب جو ہو رہا گا وہ میرے آپ کے سامنے ہو رہا گا، میڈیا کے سامنے ہو رہا گا. اور میں بتا دوں جو لانگ مارچ دھرنا ہے وہ یہ ٹوٹل کا کریں گے تاکہ اپنی کوئی فیس سیونگ کے لیے. اور میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ اگر انہوں نے 300-400 لوگوں نے ریزائن کیا میں تو بہت خوش ہوں گا. اس سے گورنمنٹ تو نہیں جانے لگی کیونکہ پارلیمنٹ رہے گی، سندھ گورنمنٹ بھی معاملات رہیں گے سندھ کے بھی. تو وہ بائی الیکشن پہ وہ یہ ہے کہ پھر عمران خان کو چانس مل جائے گا کہ وہ کچھ اور سیٹیں لے جائیں گے، اس کی پوزیشن اور مستحکم. لگتا ہے آپ کو یقین ہے کہ یہ لوگ استعفیٰ نہیں دیں گے. اطہر کاظمی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. سر ایک پیج کی بڑی تکرار ہوتی ہے ہمارے ملک میں. میں جو جن شخصیات کا ذکر کرنے لگا ہوں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پیج پر ہیں؟ مریم نواز اور شہباز شریف صاحب، آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب، نواز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب، یہ سب ایک پیج پہ ہیں؟ دیکھیں یہ ایک پیج پہ اس پیج پہ کہ جہاں تک ان کے مفادات کا تعلق ہے اس پہ تو یہ ایک پیج پہ ہیں، لیکن اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے یہ ایک دوسرے کو کسی وقت بھی ڈچ کر سکتے ہیں. صحیح. اگر زرداری صاحب کی آپ بات کریں ان کے اپنے جو تحفظات ہیں نون لیگ کے حوالے سے، نون لیگ کے اپنے مفادات ہیں. اب زرداری صاحب کو کیا پڑا ہے کہ وہ اپنا حکومت کو ختم کریں سندھ کے اندر. سندھ کے اندر ان کے پاس ایئرپورٹ بھی ہے، ان کے پاس پورٹ بھی ہے، اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ وفاق میں تو وہ حکومت بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے سر. وقت معذرت کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں جی پلیز. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگلے الیکشن جو 2-2.5 سال بعد ہونے ہیں، آپ کے خیال میں پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں خاص کر سندھ میں جو ہیں جہاں پہ ان کی حکومت 12 سال سے ہے، وہ اپنے پیسوں سے الیکشن کرتے ہیں لوگ. ٹھیک، وہ آپ کے پبلک ٹھیک ہے سر پوائنٹ آ گیا، وقت ختم ہو گیا ہے. ابھی تک نظر یہ آ رہا ہے ناظرین کہ پیپلز پارٹی جو ہے اپوزیشن جماعتوں میں وہ ون ون سچویشن میں ہے کہ تمام تر جو باتیں وہ کر رہے ہیں، مطالبات ہیں، وہ منوائے بھی رہے ہیں باقی جماعتوں سے. بہرحال آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ پی ڈی ایم کی تحریک کون سا رخ اختیار کرتی ہے. ذیشان ملک کو پروگرام ٹیبل ٹاک سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.